علامہ تقی بہار فرماتے ہیں ہمیشہ لطف خدا بات یار پاکستان، بکی مباد فلک بات یار پاکستان. درین فرصت پہ خوش آمد گفتن بے شما. فارسی کی ترجمے کی ضرورت نہیں ہے سر، باقیوں کے لیے جی اردو میں کر دیں، بالکل کر دیں. بھلے ہمیشہ لطف خدا بات، ہمیشہ اللہ تعالیٰ کا لطف ہو پاکستان پر جو کہ ہمارا دوست ہے، اور آسمان کبھی بھی پاکستان سے کوئی کینہ نہ رکھے. آمین. ودا وصل جدا گانا لذت دارت، ودا وصل جدا گانا لذت دارت، ہزار بار بیرو صد ہزار بار بیا.